जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप लोगों का शुक्रिया आने का। मैं डे वन से स्टार्ट करूंगा ताकि जो भी इंशाल्लाह सवाल आते हैं और उसमें होपफुली आपके सारे जो क्वेश्चंस हैं वो आंसर होंगे। देखिए, डे वन से मेरी जो PSL फ्रेंचाइजी लेने का विजन था वो मेरा क्रिकेट पैशन था। तो डे वन से जब हम इस पे कूद रहे थे तो डिसाइडेड था कि अगर हमने इसको एक कामयाब मॉडल बनाना है तो इसको सारे एंगल से कवर, ना कि सिर्फ एक पैशन के अपने पैशन से उतरें और बाद में ऊंधे मुंह गिरें। तो इसको हमने तीनों एंगल पे देखना, क्रिकेटिंग अफेयर्स, कमर्शियल अफेयर्स और बिजनेस अफेयर्स। बिड पार्टिसिपेशन में आपने देखा होगा कि एक हजरत हमारे साथ ऐड हुए। हमारी एक अंडरस्टैंडिंग थी उनसे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनसे हमारी एक अंडरस्टैंडिंग नहीं बन पाई और बड़े अच्छे नोट के ऊपर हमने दोनों पार्टीज ने अपने अपने रास्ते अख्तियार किए विद म्यूचुअल कंसेंट, विद म्यूचुअल डिस्कशंस। उनके विजन्स डिफरेंट थे, हमारे विजन डिफरेंट थे, वो नहीं चल पाई। इत्तेफाक से हमें एक और जो मोहम्मद शाहिद साहब का एक इंट्रोडक्शन हुआ, कराची की बहुत वेल नोन रिनोन पर्सनैलिटी से, एक नहीं दो नहीं तीन, उनकी ग्रुप गैदरिंग में हमारी मुलाकात हुई, उनसे डिस्कशंस हुई और बात आगे चली। गालमन तकरीबन ये पूरा जो सागा है 18-19 दिन चलता रहा। पहले भी 6-5-7 दिन हमारी डिस्कशंस हुई मामला की तरफ कि हमने क्या करना, उनका क्या रोल है, उनका जो पैशन था। इत्तेफाक से वो भी ऑस्ट्रेलिया से निकले। जब चीज़ें थोड़ी प्रोग्रेस हुई तो जी एक वर्बली हमारा एक डिसाइड हो गया, जी हम आपके सियालकोट स्टैलियन में हम आपको सपोर्ट करेंगे, फाइनेंशियल पार्टनर भी आएंगे, उनके अपने प्लान थे उनके। एक अब मैं ये कहना चाहूँगा, ऐड करूँगा, अब मुझे हंसी आती है, उनकी मिसेस भी साथ थी, उन्होंने जो मुझे प्लान दिए गए, इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग कि वो अपनी वुमेन लीग को प्रमोट करना चाहती थी। जो चीज़ें लाइंड अप हो रही थी कि यार वो पोटेंशियली ये हमारे साथ आगे जाके पार्टनर्स बन सकते हैं। तो इस हद तक था कोई हमारी कमिटमेंट उस हद तक थी कि हमने कुछ साथ करना है। अब मेरी सारी ज़िंदगी पाकिस्तान से बाहर गुजरी है, मेरे से आई थिंक जो मिस कैलकुलेशन हुई या मेरी उसमें ये आप समझ लिए कि मिस जजमेंट थी कि मैंने उनकी ज़बान में एतबार कर लिया कि ये वो जो कह रही हैं मोस्ट लाइकली सच्चे ही होंगे। ठीक है, अगर वो इतनी बड़ी बातें कर रही हैं तो मज़ीद उनकी चीज़ों की मैंने स्किप ये किया कि उनकी क्रेडिबिलिटी जो मुझे पार्टीज में जो बंदे मिलाने वाले थे उनके मुंह पे मैंने वो चीज़ें नहीं की। मूविंग फॉरवर्ड बात चलती रही, डिस्कशंस होती रही, 5-7 दिन डिस्कशंस में और चलता रहा। तो अचानक एक दिन ना उन्होंने मुझे एक पेमेंट रिसीप दे दी कि मैंने पेमेंट कर दी है। तो मेरा एक और कॉन्फिडेंस लेवल किया, अगर वो बंदा सीरियस है और एक पेमेंट कर रहा है तो पेमेंट कर दी उसने। ठीक है जी, पेमेंट कर ली है। उसके बाद हल्का सा फिर उन्होंने मेरे ट्रस्ट को मिस यूज़ किया कि उस पेमेंट को उन्होंने ये ट्रस्ट किया कि पेमेंट आ रही है। ओवरसीज़ में ये बहुत नॉर्मल है कि आप जब ओवरसीज़ पेमेंट करते हो तो 3 से 4 दिन में पेमेंट आ जाती है। तो पेमेंट एग्जीक्यूट हुई, पहले हमें 3 दिन कहा गया कि 3 दिन में पेमेंट आ जाएगी। अभी PCB इसमें इन्वॉल्व नहीं था, उन्होंने अचानक से PCB को की अप्रूवल पर गैर ही पेमेंट कर दी। अब डेफिनेटली PCB ने भी अपनी KYC करनी थी, उनकी अप्रूवल की रिक्वायरमेंट थी। तो उस स्टेज के ऊपर पेमेंट एग्जीक्यूट हुई, पेमेंट का टाइम रिलैप्स हुआ, 3 दिन गुजरे, 4 दिन गुजरे, 5 दिन गुजरे, 7 दिन गुजर गए। जब पेमेंट रिलैप्स होगी नहीं आ रही थी तो अचानक मैंने डेफिनेटली फिर उनसे क्वेश्चन आंसर स्टार्ट की कि भाई ये क्या मामला है, आप मेरा भी टाइम वेस्ट कर रहे हो, अपना भी टाइम वेस्ट कर रहे हो, थोड़ा सा इसको एलेबोरेट करें कि मुझे प्रूव करें कि भाई पेमेंट आ रही है कि नहीं आ रही। जब मैंने उनसे कुछ टफ क्वेश्चन पूछे तो उनके पास आंसर नहीं थे। तो आंसर नहीं थे तो डेफिनेटली एक चीज़ जब आपको नज़र आना स्टार्ट जाती है कि ये नहीं होनी, तो आई स्टेप्ड बैक। उसमें को स्टैलियंस की कोई शेयर डिल्यूशन या कोई ऐसा एग्रीमेंट हुआ कि मैंने आगे किसी को बेच दिया। पहली बात तो मैं PCB की अप्रूवल के बाद ये कर भी नहीं सकता। दूसरा, जो उनके मज़ीद चीज़ें उनकी जो सामने आई, हमारी जब लास्ट वीक गालबन 13-14 तारीख को उनके लास्ट मीटिंग भी हुई, इस दौरान में हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई, कुछ ऐसे मामला हुए क्योंकि उन्होंने कॉन्फिडेंस में मुझे लिया हुआ था कि पेमेंट होगी, पेमेंट आ रही है। ये सिर्फ एक वर्बली कमिटमेंट के साथ उन्होंने एक, जो कि वो बाद में पता लगा कि वो रिसीप्ट भी फेक थी। तो इसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हमने की कि यार डेफिनेटली अगर वो इतना सीरियस है तो हम इसको आगे लेके चलते हैं। मूविंग फॉरवर्ड टू एकदम से मुझे जी एक वीडियो देखने को मिलती है जी, वो भाई
پلین میں بیٹھے ہوئے ہیں اور نکل گئے جی, اور الزامات آ رہی ہیں جی کہ حمزہ مجید نے فراڈ کر لیا ہے. اللہ کے بندے, اگر ایسا کسی کے ساتھ فراڈ ہوا ہو تو آپ آ کے نا میڈیا پہ نہیں صرف ہیلپ مانگتے, تو آپ اپنے جوڈیشل سسٹم ہے ہمارا, وہ پی سی بی کو وہ پارٹی بنا رہا ہے کہ پی سی بی میری ہیلپ کرے, میری مطلب انہوں نے مجھے فراڈ کر لیا ہے, پی سی بی میری کیوں نہیں ہیلپ کرتا. تو بھائی اگر اتنا سچا تھا تو آپ بیٹھتے, آتے, پی سی بی سے ملاقات کرتے, مجھے کورٹ لے کے جاتے, مجھے آپ اگر آپ کے پاس کچھ ایسا ثبوت تھا تو آگے لے کے چلتے. اینی ہاؤ یہ ساگا چلتا رہا, 4-5 دن 6 دن چلتا رہا. میں نے اس کو سیریس نہیں لیا. سوشل میڈیا میں بہت سی باتیں ہوتی ہیں, انفارچونیٹلی معذرت کے ساتھ سچ جھوٹ کیا ہے, لوگ صرف اپنا کنٹینٹ بنا کے کریٹ کرتے رہتے ہیں کہ یار اس کو ان کا کنٹینٹ بک جائے. جب یہ تھوڑا سا مین اسٹریم میڈیا پہ آیا تو میری بھی ٹیم نے, میری فیملی نے کہا کہ اب کچھ ٹائم آ گیا کہ میں بھی اپنا سٹارز دوں. تو میں ویٹ کر رہا تھا اپنی لیگل ٹیم سے کنسلٹیشن کے لیے اس کا کیا کیا جا سکتا ہے. تو ڈیفینیٹلی جو بھی اس میں ہمارے گروپ کے بارے میں, اوزی ڈیولپر اوزی گروپ کے بارے میں جو بھی نگیٹو پھیلا رہا ہے, اس کی اپلیکیشن نوٹیفیکیشن این سی سی آئی سے ایگزیکیوٹ ہو چکی ہے. سیکنڈ, شاہد صاحب کو بھی این سی سی آئی سے اپلیکیشن نوٹیفائی ہو چکا ہے. یہ جو ڈیفیمیشن کر رہے ہیں وہ بالکل بے بنیاد ہے, بیس لیس ہے. ان شارٹ جو بھی وہ ایلیگیشن نکال رہے ہیں اس کا کوئی رد عمل نہیں ہے, اس کی کوئی پوزیشن نہیں ہے, بالکل ٹوٹلی بیس لیس ہے. نمبر 1 یہ. دوسرا میں بتانا چاہوں گا, دیکھیے میری ساری زندگی پاکستان سے باہر گزری ہے. میری پاکستان میں تقریباً الحمدللہ 6 بزنسز ہیں, اور پاکستان سے باہر بھی 7-8 بزنس چلا رہا ہوں الحمدللہ. جب میں اس میں ٹیکنیکل کوالیفائڈ ہوا نا, تو اس میں پی سی بی اے نے اپنی پوری ڈیو ڈیلیجنس کی, مجھے سیکیورٹائز کیا گیا, میں نے اپنا پیپر ورک کیا تو میں آپ کوالیفائڈ کیا. یہ کہنا بھی ابھی نیوز چل رہی ہے جی پی سی بی سے انہوں کو فیور ملی ہے, ایسا بالکل نہیں ہے. میں نے اگر اس ٹائم جب ہم بیڈنگ میں تھے 10 پارٹیز تھیں, اور ماشاءاللہ 10 پارٹی اپنے ایک پروسیجر سے کوالیفائڈ ہو کے آئی ہیں. وہ ایک ان کی ٹیکنیکل کوالیفیکیشن تھی, ان کی فائنینشیل کوالیفیکیشن تھی, وہ چیزیں ہو کہ ہم بیڈ میں بیٹھے. الحمدللہ میری تو اٹس اے ڈریم کم ٹرو کہ اللہ نے وہ سیالکوٹ اسٹیلین کی ٹیم جو ایک 8ویں ٹیم میری جولی میں دی. جسٹ فار ڈیفینیٹلی میں ایکسائٹیڈ تھا, میں خوش بھی تھا. تو الحمدللہ 15 جنوری کو میں نے اپنے سارے فائنینشیل اوبلیگیشن پی سی بی میں دیے. ایک یہ بھی الزامات ہے جی میں بینکرپٹ ہوں, میرے پاس پیسے نہیں ہیں. خدارا اللہ کے بندے, آپ لوگ کیا کر رہے ہو؟ کیا آپ نے پی سی بی نے آپ کو بولا میں ڈیفالٹ ہوں؟ کیا کسی بینک نے بولا میں ڈیفالٹ ہوں؟ 15 جنوری سے میری پہلے سال کی فرینچائزی فیس کی بینک گارنٹی پی سی بی سبمٹڈ ہے. آن ٹاپ آف اٹ 3 سال کی کوپریٹ گارنٹی ہے. کوپریٹ گارنٹی کیا ہوتی ہے کہ میں نے ان کو 3 سال کی کوپریٹ گارنٹی میں کنفرم کیا ہوا ہے کہ میں 3 سال تک الحمدللہ کیپیبل ہوں کہ میں اس کی پیمنٹ کر سکتا ہوں. میرے لیے ہرٹنگ یہ تھا کہ بیس لیس ایلیگیشن کے میری ریپوٹیشن پہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ بینک کرپٹ ہو گئی ہوں, بینک پہ پیسے نہیں ہے. یہ ٹوٹلی بیس لیس ہے. اب آپ ماشاءاللہ ادھر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, میں سوال بھی لوں گا. یہ ساری جو ایونٹ آف سیریز ہے اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی پروپیگنڈا ہے جو انیشیٹ ہو رہا ہے, وہ بھی انشاءاللہ 2 سے 3-4 دن میں سامنے آ جائے گا انشاءاللہ. جب رائٹ ٹائم پہ رائٹ کی سامنے آئے گی تو اس کا اپنا فائدہ بھی ہے اور بات کرنے کا مزہ بھی ہے. تو یہ 2 میری ایونٹس آف سیریز ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ ڈے 1 سے پلان تھا. فار می پی ایس ایل کرکٹ از ان مائی بلڈ, اٹ واز مائی پیشن. تو میرے ڈے 1 سے تھا کہ میں نے اس کو اگر میں نے اس کو کامیاب بنانا ہے تو کسی کے ساتھ لے کے چلنا ہے. میری 2.5 سال کی پاکستان کی پرسنل جرنی میں آئی نیڈیڈ سم ون ٹو کم اینڈ ہیلپ می, بٹ انفارچونیٹلی میں نے, آپ کہہ لیں کہ میں نے مس ججمنٹ کی, میں نے ٹرسٹ کیا, لوگوں نے اس کا ٹرسٹ کو مس یوز کیا. سیکنڈلی آئی ہیو ڈن آل مائی اوبلیگیشن. آج بھی آپ جا کے پی سی بی سے پوچھیے, پی ایس ایل سے پوچھیے کہ کیا میرے فائنینشیل اوبلیگیشن پورے نہیں ہیں؟ 100% پورے ہیں. تیسری بات, ابھی ڈیفینیٹلی ہماری اسٹریٹجک پارٹنرشپ کی بات چل رہی ہے, اگلے 2 سے 3 دن میں اس کی بھی انشاءاللہ آپ کو نیوز دیں گے, سبجیکٹ ٹو دا اپروول آف پی سی بی. تو دس از دا بیسیکلی دا ایونٹ آئی ریئلی وانٹ ٹو ڈسکس. ہوپ فلی میں نے آپ کو اپنا ورژن دے دیا ہے, اینڈ لوکنگ فارورڈ کہ اس کے اوپر ہم بات کریں. ایک اور چیز, جب محمد شاہد صاحب کو
وہ سبجیکٹ ادھر ہی ختم ہو گیا. ان ادر ورڈس الفا گروپ جو محمد شاہد اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں وہ وسیم بھائی کو آن بورڈ کرنا چاہتے تھے. میرے لیے ایک آنر کی اعزاز کی بات تھی, لیکن وہ بات آگے ہی نہیں بڑھ سکی کیونکہ وہ ڈیل ایگزیکیوٹ ہی نہیں ہوئی. تو میری وسیم بھائی سے بات ہوئی ہے, انشاءاللہ اگلے کچھ دنوں میں جو ہم ایک نیا چیپٹر کی طرف جا رہے ہیں, وی آر کنسیڈرنگ کہ ہم انشاءاللہ کسی بڑے نام کو اٹیچ کریں, تو ڈیفینیٹلی ڈسکشنز آر ان ٹاک.